धोनी ने फील्डिंग करने का फैसला किया था। न्यूजीलैंड ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 7 विकेट के नुकसान पर 271 रन बनाए। तब डकवर्थ लुइस के तहत टीम इंडिया को 42 ओवरों में 297 रन का निशाना दिया गया था। न्यूजीलैंड की जानिब से विलियमसन और रॉस टेलर ने निस्फ सेंचुरी स्कोर की, जबकि एंडरसन ने सिर्फ 17 गेंदों में 44 रन की धुआंधार बल्लेबाजी करते हुए टीम के स्कोर को 271 रनों तक पहुंचा दिया। जवाब में टीम इंडिया की शुरुआत भी अच्छी नहीं रही और दोनों सलामी बल्लेबाज शिखर धवन और रोहित शर्मा जल्द ही पवेलियन लौट गए। तब विराट कोहली और रेहाने ने पारी को संभालने की कोशिश की। इन दोनों खिलाड़ियों के आउट होने के बाद कप्तान धोनी और सुरेश रैना ने भी तेज रफ्तार रन बनाए, तब टीम को कामयाबी से हमकिनार नहीं कर सके। टीम इंडिया ने 41.3 ओवरों में 9 विकेट पर 277 रन बनाए। तब बारिश के सबब मैच को रोका गया और डकवर्थ लुइस तरीके के तहत न्यूजीलैंड को 15 रन से कामयाब करार दिया गया। टीम इंडिया की तरफ से धोनी और कोहली ने निस्फ सेंचुरी स्कोर की, जबकि गेंदबाजी में मोहम्मद शामी ने सबसे ज्यादा 3 विकेट हासिल किए। न्यूजीलैंड के बल्लेबाज विलियमसन को मैन ऑफ द मैच का खिताब दिया गया। 5 वनडे मैचों की सीरीज में टीम इंडिया 2-0 से पीछे है। लगातार 2 मैचों में शिकस्त के बाद टीम इंडिया को आईसीसी वनडे रैंकिंग की पहली पोजीशन भी गंवानी पड़ी। ब्यूरो रिपोर्ट, ईटीवी न्यूज। बुलेटिन में इतना ही। आदाब। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन किया बांगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा। ईटीवी उर्दू पर अगला प्रोग्राम। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं ईटीवी का खास प्रोग्राम बारगाह अक़ीदत। नाज़रीन, आज फिर एक खास एपिसोड को लेकर हम आपके बीच हाजिर हुए हैं। आज ईटीवी की टीम मालवा के तारीखी शहर राजगढ़ में मौजूद है। नाज़रीन, जिस आस्थाने की आज हम आपको ज़ियारत करवाने जा रहे हैं, यह आस्थाना हज़रत सैयद कुर्बान अली शाह उर्फ बाबा बदख्शानी रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना है। क्या आपकी तालीमात? आइए डालते हैं एक नजर। मध्य प्रदेश में मालवा की सरजमीन को सूफिया की सरजमीन से ताबीर किया जाता है। मालवा में इस्लाम की आमद इन्हीं सूफिया के जरिए हुई थी। मालवा में जिस सूफी ने सबसे पहले कदम रखा वो हजरत अब्दुल्ला शाह चंगाल अब्दाल रहमतुल्लाह अलैह की जाते गिरामी है। हजरत अब्दुल्ला शाह चंगाल रहमतुल्लाह अलैह की सरजमीन अरब से मालवा में आमद मोहम्मद बिन कासिम की सिंध में आमद के 140 साल बाद हुई थी। हजरत निजामुद्दीन औलिया ने मालवा में इस्लाम की तालीमात को आम करने के लिए अपने एक नहीं बल्कि 4 खुलाफा को भेजा था, जिनमें हजरत मौलाना मुक़ीसुद्दीन मौज चिश्ती, हजरत मौलाना हुस्साम उद्दीन चिश्ती, हजरत मौलाना कमालुद्दीन चिश्ती और हजरत मौलाना वजीउद्दीन यूसुफ चंदेरवी के नाम काबिल जिक्र हैं। इन मुमताज सूफिया के बाद मालवा में अहले सिलासिल के तमाम सिलसिलों के बुजुर्गान दीन आए और अपने अपने तरीके से मालवा में इस्लामी तालीमात के परचम को बुलंद किया। ईटीवी के नाजरीन, आज जिस आस्थाने की जियारत कर रहे हैं, ये आस्थाना हजरत सैयद कुर्बान अली शाह उर्फ बदख्शानी रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना है। आपका आस्थाना मध्य प्रदेश के तारीखी शहर राजगढ़ में मरजए खलायक है। जिस अहद में आप राजगढ़ में वारिद हुए थे, उस अहद में राजगढ़ में राजपूत राजा की हुकूमत थी। गरचे रियासत राजगढ़ एक हिंदू रियासत जरूर थी, लेकिन यहाँ के फरमारवा गैर मुतासिब और उन्होंने अपनी रियासत में तमाम कौमों के लोगों को यकसा तौर पर तरक्की के मौक़े फराहम किए थे। जब आपने राजगढ़ में अपना मसनद रुश्द व हिदायत बिछाया तो आम लोगों के साथ रियासत का फरमारवा भी आपके इरादतमंदों में शामिल हो गया। हजरत सैयद कुर्बान अली शाह बदख्शानी का वतन बदख्शां था।
آپ مرشد کی تلاش میں ہندوستان آئے اور مرشد سے تعلیم معرفت حاصل کرنے کے بعد مرشد کے حکم سے ہی راج گڑھ کو اپنی ریاست کا مرکز بنایا۔ یہ آستانہ جو صاحب مزار ہیں آپ کا اس میں گرامی ہے حضرت سید شاہ قربان علی شاہ بدخشانی رحمۃ اللہ علیہ۔ آپ بدخشاں کے رہنے والے، وہاں سے تشریف لائے اور آپ نے جو آپ کا سلسلہ نسب کے سلسلے میں پوچھا تو آپ بریلی شریف میں حضرت شاہ نیاز احمد رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفاؤں میں سے ہیں اور بہت شہید خلیفہ ہیں، تو اس وجہ سے یہ ہے کہ آپ کا سلسلہ جو ہے وہاں سے یہ نیازی سلسلہ جڑا۔ اب کیونکہ حضرت شاہ نیاز احمد رحمۃ اللہ علیہ سے حضرت بابا فخر پاک کے کیونکہ وہ مرید ہیں تو وہ وہاں سے چشتیہ سلسلہ ان کا جڑتا ہے، اور حضرت عبداللہ بغدادی سے قادریہ سلسلہ جڑتا ہے، تو اس وجہ سے ہمارے پیر و مرشد یعنی حضرت سید شاہ قربان علی شاہ بدخشانی رحمۃ اللہ علیہ کے جو سلسلے ہیں اسی اس سے قادریہ سلسلہ بھی آتا ہے، پھر چشتیہ آتا ہے، اور اس کے بعد نقش بندیہ اور نیازیہ۔ اچھا، نقش بندیہ سلسلہ آپ کا اس وجہ سے ہے کہ حضرت نیاز احمد کے والد محترم جو تھے وہ نقش بندیہ سلسلے سے بیعت سے، تو اس لیے یہ راج گڑھ کے جو ہمارے پیر و مرشد ہیں ان سے یہ سارا سلسلہ نسب جو ہے وہ جڑا۔ سرکار کا جو ہے سلسلہ ہے تو پانچوں سلسلے سے آپ جو ہے مرید ہیں، چشتیہ، قادریہ، نقش بندیہ، سروردیہ، مداریہ جو ہے، اس طرح سے آپ جو ہے سرکار نیاز میں نیاز رحمۃ اللہ علیہ جو ہے پانچوں سلسلہ سے مرید تھے، تو آپ ان کے صاحبزادے حضرت نظام الدین حسین رحمۃ اللہ علیہ کے مرید ہیں اور آپ پانچوں ہی سلسلے سے ہیں۔ ہمارے یہاں بھی پانچوں سلسلے کے خدمات اور وہ رسم ادا کی جاتی ہے۔ حضرت سید قربان علی شاہ بدخشانی رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت 1245 ہجری میں بدخشاں میں ہوئی۔ اس عہد میں بدخشاں کا شمار ایک خود مختار اسلامی حکومت میں ہوا کرتا تھا۔ اسی شہر کے ایک سادات گھرانے میں آپ کا ظہور ہوا۔ حضرت بابا بدخشانی رحمۃ اللہ علیہ کے اجداد نے فاتحان عرب کے ساتھ مکہ سے آ کر اس ملک میں سکونت اختیار کر لی تھی۔ آپ کا نسب سید حسنی اور مادری حسینی ہے۔ آپ کے والد بزرگوار گھوڑوں کے بڑے سوداگر تھے۔ آپ کی عمر 2 سال کی ہوئی تھی۔ والدہ ماجدہ کا سایہ عاطفت آپ کے سر سے اٹھ گیا۔ اس کے بعد آپ کی دادی نے آپ کی پرورش کی۔ والد ماجد کے عقد ثانی کر لینے کے بعد آپ کی والدہ اور دادی نے آپ کی تعلیم و تربیت کی ذمہ داری سنبھالی۔ آپ مادرزاد ولی تھے، اس لیے آپ کے کرامات کا ظہور آپ کے بچپن میں ہی شروع ہو گیا تھا۔ آپ کے والد ماجد نے آپ کی تعلیم کے لیے حضرت شیخ کلیم اللہ کو مقرر کیا۔ جب حضرت کلیم اللہ آپ کو قرآن پاک کی تعلیم دلوانے کے لیے آئے تو آپ نے پڑھنے میں تعامل کیا۔ آپ کے اس عمل سے آپ کی والدہ کو سخت ناراضگی ہوئی اور انہوں نے آپ کو سزا کے طور پر گھر سے نکال دیا۔ آپ سخت برف باری میں گھر سے باہر رہے اور جب آپ کی پھوپھی کو اس کا علم ہوا تو آپ کو گھر لے آئیں، اور جب آپ سے استاد محترم سے قرآن نہ پڑھنے کا سبب پوچھا گیا تو آپ نے بتایا کہ حضرت شیخ کلیم اللہ صاحب مجھے جو پڑھانا چاہتے ہیں وہ سب مجھے یاد ہے، ایسی صورت میں اپنا وقت کیوں ضائع کروں۔ آپ کی بات پر لوگوں کو حیرت ہوئی اور جب آپ سے بھری مجلس میں قرآن سنا گیا تو آپ نے حسب حکم قرآن کی بہت سی آیات لحن کے ساتھ پڑھ کر سنائی۔ آپ کے اس کرامات کا ظہور ہونے کے بعد حضرت شیخ کلیم رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کو شرح وقایہ، مشکات شریف، مسلم، صحیح بخاری، گلستان اور بوسطہ کی تعلیم دی۔ تحصیل علم کے بعد آپ نے والد کی اجازت سے کعبۃ اللہ کی زیارت کی، اور جب مدینہ منورہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے آستانے مبارک کی زیارت کی تو آپ کو غیب سے ہندوستان جانے کا حکم ہوا۔ تاریخ کے مطابق اسی رات جب آپ سوئے تو آپ کو خواب میں آپ کے پیر و مرشد کا حلیہ مبارک نظر آیا۔ خواب سے بیدار ہونے کے بعد مرشد کی تلاش کے لیے روانہ ہوئے۔ آپ نے خشکی کا راستہ اختیار کیا۔ پہلے آپ کابل پہنچے اور کابل کے قریب ایک خانقاہ اخوان صاحب معروف بزرگ کی تھی، ان کی خدمت میں حاضر ہو کر قدم بوسی کی، اور جب آپ نے بیعت چاہی تو یہ جواب ملا کہ آپ کا پیر ہندوستان میں ہے۔ اس طرح آپ حضرت اخوان صاحب کے حکم کے موجب 1268 میں دہلی پہنچے اور دہلی میں کچھ دن قیام کر کے کئی بزرگان دین سے ملاقات کی، اور دہلی سے روانہ ہو کر آپ بریلی شریف پہنچے۔
اور حضرت شاہ نیاز احمد صاحب رحمتullah علیہ کی خدمت میں حاضر ہو کر شرف بیعت حاصل کیا۔ مرشد کی خدمت میں رہ کر آپ نے علوم باطنی حاصل کیا اور مرشد کے وصال کے بعد آپ حضرت شاہ نظام الدین رحمتullah علیہ کے دامن سے وابستہ ہوئے اور 1247 میں خلافت سے سرفراز ہوئے۔ حضرت سید شاہ قربان علی رحمتullah علیہ کو مرشد سے ایک ساتھ 5 سلسلوں کی خلافت حاصل ہوئی۔ اس طرح آپ بیک وقت چشتیہ، سلسلہ قادریہ، نقشبندیہ، سہروردیہ اور نیازیہ سے سرفراز ہوئے۔ حضرت بابا بدخشانی رحمتullah علیہ کو خرقہ خلافت سے سرفراز کرنے کے بعد مرشد نے آپ کو مالوا کے راج گڑھ میں مسند رشد و ہدایت بچھانے کا حکم دیا۔ آپ بریلی شریف سے لکھنؤ، بھوپال، نرسنگھ گڑھ ہوتے ہوئے راج گڑھ پہنچے اور تقریباً 40 سال تک راج گڑھ میں اسلامی تعلیمات کی روشنی میں انسانیت کی خدمت کا عظیم کارنامہ انجام دیا۔ آپ کا وصال 1334 ہجری میں 20 رمضان المبارک کو ہوا اور اس مقام پر جہاں آپ کی خانقاہ تھی آپ کو سپرد خاک کیا گیا۔ یہ بدخشاں سے تشریف لے کے آئے اور آپ 8 سال کی عمر میں اپنے گھر سے نکل چکے تھے اور اس کے بعد میں آپ کو حکم ہوا تھا بریلی شریف کا۔ بریلی شریف میں آپ نے تعلیم پائی، وہاں سے خلافت ملی، وہاں سے حکم ہوا ان کو یہاں پہ آنے کا راج گڑھ شریف، تو آپ نے راج گڑھ شریف آ کے تشریف رہے۔ ان کے کئی مریدان اور کئی عقیدے مند کافی رہے ساتھ میں اور ان کا بہت ہی اچھا رہا یہاں پہ۔ راج گڑھ اسٹیٹ نے دربار نے ان کو دیکھ بھال کے لیے یہاں کے لوگوں کو رکھا گیا اور ان کو یہاں پہ زمین بھی دی گئی ہے رہنے، یہاں پہ بسنے کے لیے 72 بیگھہ زمین ہے آپ کے نام پہ ہے اور یہاں پہ عرس شریف لگتا ہے 10 مارچ کو، 10، 11، 12 مارچ یہ فکس کر رکھی ہے۔ کافی دور دور سے حاضرین آتے ہیں، بہت دور دور سے لاکھوں سے آدمی آتا ہے، ہندو بھائی بھی آتے ہیں، مسلم بھائی بھی آتے ہیں، سب سات جاتیوں کے پورے آتے ہیں اور کافی اچھا مجمع رہتا ہے اور کافی کم سے کم 2.5-3 لاکھ آدمی اکٹھا ہو جاتا ہے۔ آپ بدخشاں کے رہنے والے تھے، جو ہے بدخشاں سے آپ جو ہے تجارت، آپ کے والد نہیں تھے، آپ 11 سال تھے، اس کے بعد آپ نے والدہ تھیں آپ کی، تو آپ کو والدہ نے جو آپ کا ایک یہ موضوع ہے کہ آپ نے عربی پڑھنے کے لیے آپ کو مدرسے میں بھیجا گیا، تو آپ نے کہا کہ نہیں گئے، آپ نے مدرسے پہنچے تو آپ کو یہ علم تھا کہ یہ تو جتنا ان کو پڑھا رہے ہیں یہ مجھ کو معلوم ہے۔ انہوں نے آ کے والدہ نے کہا، والدہ کا انہوں نے حکم عدولی کی، انہوں نے ناراض ہو کر رات کو گھر سے باہر گرا دیا، تو برف کے اندر رہے، پورے برف میں رات بھر رہے۔ صبح ان کے خالہ آئیں، انہوں نے آ کے ان کو اٹھایا تو دیکھا کہ ان کے پورے جسم میں راسا آ گیا ہے سردی کی وجہ سے۔ اس کے بعد جو ہے آپ سے پوچھا گیا آپ کے ماموں صاحب نے، تو بھائی آپ نے کہ جو مولوی صاحب پڑھاتے ہیں وہ تو ہمیں سب آتا ہے، تو انہیں پڑھ کے بتائیے، تو آپ نے قرآن شریف پڑھ کے بتا دیا، آیتیں بتا دی اس طرح سے۔ تو آپ جو ہے معززات جو ہے ولی ہیں اور آپ وہاں اس کے بعد پھر آپ اپنے ماموں کے ساتھ جو ہے بزنس کرنے لگے اور ویاپار کرتے رہے، اس کے بعد وہاں سے آپ یہ نکل لیے اور آپ جو ہے کرتے ہوئے مدینہ شریف پہنچے۔ مدینہ شریف سے باحکم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ بریلی شریف تشریف لائے کہ آپ وہاں جائیے اور وہاں خلافت حاصل کیجیے۔ تو آپ آئے، آپ کے پیر و مرشد کی زیارت آپ کو وہیں ہو گئی تھی۔ آنے کے بعد آپ کے پیر و مرشد کی عمر اس وقت 11 سال کی تھی کل۔ اس طرح سے آپ وہاں سے مرید ہوئے، پھر آپ کو لنگر خانے میں ڈیوٹی دی گئی، آپ نے وہ لنگر خانے میں خدمت انجام دی اپنے، اور اس کے بعد آپ مکمل ہوئے تو آپ نے ان کو ہندوستان کے لیے روانہ کر دیا۔ مدھیہ پردیش آئے، بھوپال رہے، بھوپال کے بعد نرسنگھ گڑھ رہے اور پھر راج گڑھ ہے۔ آپ کے کوئی شادی آپ نے کہی نہیں، کوئی رشتہ دار آپ کے نہیں ہے، کوئی یہاں کوئی خاندان نہیں ہے، آپ خود اکیلی ذات ہیں اور یہ سارے لوگ ہیں خاندان کے لوگ ہی ہیں، ہم سب غلامان ہیں، غلام آپ کے۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا خاص پروگرام بارگاہ عقیدت اور آج ہم موجود ہیں آپ کے شہر راج گڑھ میں۔ ناظرین جس آستانے کی آپ زیارت کر رہے ہیں آستانہ حضرت بابا بدخشانی رحمتullah علیہ کا آستانہ ہے۔ اس آستانے کی فن تعمیر کی بات کریں تو اس کی اپنی ایک خاص پہچان ہے، کیا ہے وہ فن تعمیر تو ہم جانیں گے، لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹا سا بریک، یا نہیں دیکھتے رہیے ہمارا خاص پروگرام بارگاہ عقیدت۔ چلو بیٹا، راستے میں ATM پہ روک لینا۔ رک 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 یہاں، میں 2 منٹ میں آیا۔ یہ ATM کہاں گیا؟ بھائی صاحب یہاں پہ ایک ATM ہوا کرتا تھا۔ بھائی صاحب ATM یہاں سے 5 کلومیٹر دور ہے۔ 5 کلومیٹر؟ پتہ نہیں کیا چکر ہے۔ چلو بیٹا، تیری ماں کو فون لگاتا ہوں، پتا تو لگاؤں تیری موسی کی فلائٹ کتنے بجے کی۔ جی۔ ارے پیجر موبائل کہاں گیا؟
मोबाइल? फ्लाईओवर ले ले, जल्दी कर। इतना ट्रैफिक, ये फ्लाईओवर कहाँ गया? कौन सा फ्लावर पापा? चल मेट्रो लेते। अरे ये मेट्रो कहाँ गई? मेट्रो? चलो। अरे भाई साहब, यहाँ पे एक एयरपोर्ट होता था, एयरपोर्ट। बावड़ा हो गया क्या था वो? एयरपोर्ट यहाँ? पापा को हो क्या गया है? अरे यार हेलो सुनो, वो नया वाला एयरपोर्ट तो यहाँ पे है ही नहीं। एयरपोर्ट नहीं है मतलब? नींद में हो क्या तुम? उठो उठो उठो, एयरपोर्ट नहीं जाना। हाँ एयरपोर्ट, मेट्रोज, एटीएम्स, बैंक्स, एक्सप्रेसवेज, इतना सब कुछ सिर्फ पिछले 10 सालों में, और ये सब हमारी जिंदगी का हिस्सा बन गया है, जैसे सदियों से ऐसा ही था। भारत निर्माण का यही प्रमाण। जन जन को छुआ, जन जीवन बदला। अगर सीमेंट जल रोधक न हो तो जानलेवा हो सकता है। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। बीड़ी सिगरेट का हरकश आपके लिए नुकसानदेह है। यह आपके दिल तक खून ले जाने वाली खुसूसी शरीयान है। तंबाकू नोशी से इसमें चिपचिपाहट आ जाती है, जिससे इसमें जहरीला मादा जमा हो जाता है। इतना एक तंबाकूनोश की शरीयान में पाया गया है। उम्र 32 साल। बीड़ी सिगरेट का हरकश आपके लिए नुकसानदेह है। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मकदम, और आप देख रहे हैं हमारा खास प्रोग्राम बारगाह अक़ीदत। नाज़रीन, जिस आस्थाने की आप ज़ियारत कर रहे हैं, यह आस्थाना हज़रत बाबा बदख्शानी रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना है। क्या इसका फन तामीर? आइए डाल एक नजर। हजरत सैयद कुर्बान अली उर्फ बाबा बदख्शानी रहमतुल्लाह अलैह को कुतुबे मालवा के नाम से भी जाना जाता है। आप जिस अहद में मालवा के राजगढ़ में बसिलसिला रुश्तो हिदायत आए, उस वक्त यहाँ राजपूत राजा विनय सिंह की हुकूमत थी। ठाकुर विनय सिंह न सिर्फ एक रहमदिल बल्कि इंसान दोस्त राजा था। उसने अपनी रियासत में दूसरी कौमों के साथ साथ मुसलमानों को भी तरक्की के यकसा मौके फराहम किए थे। हजरत बाबा बदख्शानी की राजगढ़ में आमद के बाद ठाकुर विनय सिंह के हुस्न सुलूक में मजीद इजाफा हो गया, और वो हजरत की इंसानी तालीम का ऐसा मुतक़िद हुआ कि उसने आपके खानकाह के लिए जमीनें नज़र कर दी और मस्जिद की तामीर के लिए भी बड़ी रकम की पेशकश की, लेकिन आपने उसे कबूल करने से इनकार कर दिया। कुतुबे मालवा हजरत सैयद कुर्बान अली बदख्शानी ने इस मकाम पर दरगाह से मुत्तसिल जो मस्जिद आप देख रहे हैं, इसकी तामीर का सिलसिला 1912 में शुरू किया और 1916 में ये मस्जिद बनकर तैयार हो गई। ये मस्जिद फने तामीर का बेहतरीन नमूना है। जब नमाजियों की कसरत से ये अपनी तंग दामनी की शिकायत करने लगी तो 2004 में इसकी तौसीह की गई, लेकिन इसके अंदरूनी हिस्से और सुतूनों के नक्शो निगार को वैसा ही रहने दिया गया। इस तरह इस मस्जिद में हमें राजपूताना शैली के साथ साथ मुगल फने तामीर के भी नमूने देखने को मिलते हैं। इस मस्जिद जो है ना, इसके अंदर घट्टे चूने का बनी हुई है। ये मस्जिद घट्टे पे चूना पिसता था, उससे ही बनी थी मस्जिद पहले। उसके बाद जो बाद में हुआ कंस्ट्रक्शन, ये सीसी का है। जी हाँ। तो पहली तामीर कब हुई? क्या बाबा ने अपने हाथ इसकी तामीर? हाँ, बाबा के टाइम ही इसकी तामीर हुई थी। 1912 से ही इसकी तामीर चालू हो गई थी और 1916 में जाके इसकी तामीर पूरी हुई। इसमें कौन सा आर्किटेक्ट इस्तेमाल किया गया? इसमें जो राजगा महाराज थे, स्टेट का जो राजगा महाराज थे, उस टाइम का आर्किटेक्ट था, उसके साथ मुगल आर्किटेक्ट मिला के तामीर की गई थी। राजगढ़ का शुमार मालवा की एक छोटी सी रियासत में होता था। मध्य प्रदेश के कयाम के बाद राजगढ़ को जिले का दर्जा हासिल हुआ। इस छोटे से शहर में तमाम कौमों के लोग आबाद हैं। इस शहर के कयाम में राजपूत राजाओं ने जिस फराख दिली का मुजाहरा किया था, ये उसी का फैजान जारिया है कि आज इस शहर में न सिर्फ सूफिया के आस्थाने मौजूद हैं, बल्कि सूफिया की तालीमात की रोशनी में मुसलमान भी खुशहाल जिंदगी गुजार रहे हैं। हजरत बाबा बदख्शानी रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने से मुत्तसिल जो एक बड़ी अराजी आप देख रहे हैं, ये राजपूत राजा विनय सिंह की नजर की हुई है। अगर खुद्दाम के पास अच्छे प्रोजेक्ट हों तो वो इस अराजी पर बहुत से फलाही काम अंजाम दे सकते हैं। विनय सिंह, अंग्रेजी में विनय सिंह, वैसे उनका हिंदी के हिसाब से नाम विनय सिंह था,
उस वक्त में इनकी आमद यहाँ पर हुई है। तो क्या खास तालीम दी कि तमाम लोग आपके मुरीदों में पहुंचा कि खास तालीम में तो असल में इनकी जो मोहब्बत राजगढ़ के लोगों से रही है, वो मोहब्बत का मामला ही उनका ज़्यादा ज़ोरदार रहा है। मैंने किसी भी तरह से ऊंच नीच, कौम, जाति, बिरादरी, इस तरह का कोई फ़र्क आपके नज़र में नहीं था, इसलिए आप यहाँ पर बहुत दिल अजीज रहे हर शख्स के। नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा खास प्रोग्राम बारगाह अक़ीदत और आज हम मौजूद हैं आपके शहर राजगढ़ में। नाज़रीन, जिस आस्थाने की आप ज़ियारत कर रहे हैं यह आस्थाना हज़रत बाबा बदख्शानी रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना है। आपके कश्फ व करामात पूरे हिंदुस्तान भर में मौजूद हैं। क्या है वो कश्फ व करामात, ये तो हम जानेंगे, लेकिन इससे पहले तो एक छोटा सा ब्रेक जाएगा। नहीं, देखते रहिए हमारा खास प्रोग्राम बारगाह अक़ीदत। अरे सुन तो। मुझे क्या सुनाना चाहते हो? जाओ सुनाओ मेरी सौतन को। किसको? अरे वही तुम्हारा मोबाइल फोन जिसे सुबह शाम दिन रात चिपके रहते थे और कहते थे किसान कॉल सेंटर से बातें हो रही हैं। अच्छा ये बात है। हाँ, क्यों, क्या हुआ? अब बात नहीं होती क्या? अब तो झट से बात हो जाती है। ऐसा क्या? हाँ, अब तो ज्यादा लाइनें और खास तकनीक की वजह से खेती के माहिरीन से फौरन बात हो जाती है। और अगर कभी लाइन मसरूफ हो तो अपनी परेशानी फोन पर रिकॉर्ड करा दो, वहाँ से फोन आ जाता है और परेशानी के हल का मैसेज भी आ जाता है। ये देखो आ गया। अरे वाह, इसका मतलब इंतजार की घड़ियाँ अब खत्म। हाँ। तभी मैं सोचूं कि आजकल मुझ पर इतना प्यार क्यों आ रहा है। काश्त से मुतालिक परेशानियों का अपनी जबान में फौरन हल पाने के लिए पूरे भारत में किसी भी फोन से हेल्पलाइन नंबर पर राब्ता करें। किसानों का दोस्त किसान कॉल सेंटर। What? You want me to wait for another 40 minutes? I don't believe you. No, no, forget it. बॉयफ्रेंड वेट करा रहा है। शी, मैन, I tell you. अब आप 40 मिनट्स के लिए क्या करेंगी? No idea. Get idea. आइडिया इंटरनेट अपनाएं। चैट, अपलोड, सर्च और सर्फ करें अब 90% कम दर पे। चलो बेटा, रास्ते में एटीएम पे रोक लेना। रुक रुक रुक। यहाँ? हाँ। मैं 2 मिनट में आया। ये एटीएम कहाँ गया? भाई साहब, यहाँ पे एक एटीएम हुआ करता था। भाई साहब, एटीएम यहाँ से 5 किलोमीटर दूर है। 5 किलोमीटर? पता नहीं क्या चक्कर है। चल बेटा, तेरी माँ को फोन लगाता हूँ, पता तो लगाऊं तेरी मौसी की फ्लाइट कितने बजे की। जी। अरे पेजर, मोबाइल कहाँ गया? मोबाइल फ्लाईओवर ले ले, जल्दी कर। इतना ट्रैफिक, ये फ्लाईओवर कहाँ गया? कौन सा फ्लाईओवर पापा? चल मेट्रो लेते। अरे ये मेट्रो कहाँ गई? मेट्रो? चलो। अरे भाई साहब, यहाँ पे एक एयरपोर्ट होता था, एयरपोर्ट। बावड़ा हो गया क्या था? एयरपोर्ट यहाँ? पापा को हो क्या गया है? अरे यार हेलो सुनो, वो नया वाला एयरपोर्ट तो यहाँ पे है ही नहीं। एयरपोर्ट नहीं है? मतलब नींद में हो क्या तुम? उठो, उठो, उठो। एयरपोर्ट नहीं जाना? हाँ, एयरपोर्ट, मेट्रोज, एटीएम्स, बैंक्स, एक्सप्रेसवेज, इतना सब कुछ सिर्फ पिछले 10 सालों में, और ये सब हमारी जिंदगी का हिस्सा बन गया, जैसे सदियों से ऐसा ही था। भारत निर्माण का यही प्रमाण। जन जन को छुआ, जन जीवन बदला। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मकदम और आप देख रहे हैं हमारा खास प्रोग्राम बारगाह अक़ीदत। नाज़रीन, जिस आस्थाने की आप ज़ियारत कर रहे हैं आस्थाना हज़रत बाबा बदख्शानी रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना है। क्या है आपको कश्फ व करामात, आइए डालते एक नजर। हजरत सैयद कुर्बान अली शाह बदख्शानी रहमतुल्लाह अलैह के कश्फ व करामात मुल्क व बैरून मुल्क में मशहूर हैं। आपका आस्थाना सुबह नमाज फज्र के बाद अक़ीदतमंदों के लिए खोल दिया जाता है और बाद नमाज इशा इसे बंद किया जाता है। हजरत बाबा बदख्शानी रहमतुल्लाह अलैह को कुरान की तिलावत बहुत पसंद थी। आप ज्यादा से ज्यादा वक्त याद इलाही में सर्फ करते थे और अपने अक़ीदतमंदों से इस बात की तलकीन करते थे कि कुरान की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो, इसमें सब मसाइल का हल मौजूद है। आपको कलाम पाक की तिलावत बहुत पसंद थी
اور آپ نے ہمیشہ اسی چیز کی تعلیم دی کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے اس چیز کو پڑھیں، اور یہ ہے کہ اصلاح قلب پہ بہت زور دیا کہ جو ہے جو ذہن اس طرح ادھر ادھر منتشر ہوتا ہے اس کو کس طرح سے جو ہے کنٹرول کیا جائے۔ اب گرمی کا بابا صاحب کا ایسا قدم ہے ہمارے اوپر کہ ہم بغیر یہاں کے مطلب یہ ہے کہ جینا مرنا سب یہیں سے سیکھا ہے ہم نے۔ موجودہ میں اس قرب و جوار میں ہمیں بہت سے آبادی دکھائی دیتی ہے، لیکن جس عہد میں آپ نے اس مقام کو اپنی ریاست کا مرکز بنایا تھا یہ علاقہ غیر آباد تھا۔ حضرت بابا بدخشانی کی دعا سے یہ علاقہ آباد ہوا اور اب یہاں پر پابندی سے صدائے حق گونجتی ہے۔ مدھیہ پردیش میں راج گڑھ کو تہذیب کے سنگم کی نگری کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ یہاں پر تمام مذاہب کے لوگ آپ کے عقیدت مندوں میں تو شامل ہیں۔ اس سے بڑی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ کا عرس منایا جاتا ہے تو عرس کی چادر جانکی مندر سے آتی ہے اور اس چادر کے پیش کیے جانے کے بعد ہی باقاعدہ عرس کا آغاز ہوتا ہے۔ راج گڑھ کے عوام کو اپنی اس تہذیبی روایت پر فخر ہے۔ جو ہندو پہلا سال ہوتا ہے گا اس دن سے وہاں پہ اس کی شروعات ہو جاتی ہے اکھنڈ رامائن پاٹ سے۔ وہاں پہ جو کیونکہ کہا جاتا ہے ہندو اس میں کہ کوئی بھی کاریکرم کو ہنومان جی کا جھنڈا ہونا چاہیے، ساری بلائیں وہ دور کر دیتے ہیں گے، تو وہ جھنڈا درگاہ بابا بدخشانی سے گڑی پڑوا کے ایک دن پہلے عصر کی نماز کے بعد یہاں سے مندر میں جاتا ہے گا اور اس کے بعد وہ جھنڈا وہاں پہ پہرایا جاتا ہے۔ اسی طرح درگاہ بابا بدخشانی پہ جو عرس ہوتی ہے تو اس میں جو خاص اس کی چادر والا دن ہوتا ہے 11 مارچ۔ 11 مارچ کے دن بابا بدخشانی کی درگاہ پہ چادر آتی ہے گی وہ رام جانکی مندر سے آتی ہے گی اور وہ یہاں پہ پیش کری جاتی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ قطب مالوا کے عقیدت مندوں میں کسی ایک قوم کے لوگ شامل ہوں، بلکہ آپ کے ارادت مندوں میں تمام مذاہب کے لوگ شامل ہیں۔ یہاں کے لوگوں کا اتحاد ملک کے دوسرے لوگوں کے لیے بھی ایک نظیر کی حیثیت رکھتا ہے۔ راج گڑھ جو ہے ایک ایسا نگر ہے جہاں ہر دھرم کا سامان آدر ہوتا ہے، اور ہماری سنستھا ہے قلمکار پریشد، اس نے قریب 35-40 سال پہلے سے یہاں ایک اپنا ابھیان چلا رکھا ہے۔ اس کے تحت ہم لوگ یہاں چاہے کسی دھرم کا کارکرم ہو، چاہے مزار کا ہو، مندر کا ہو، چرچ کا ہو، ہم پریشد کے سارے سدسیہ سکریہ روپ سے وہاں جا کر کے بھاگ لیتے ہیں اور اس کارکرم میں اپنی حصہ داری بٹاتے ہیں۔ کہا جائے کہ میں بھی یہیں کی مراد ہوں۔ ممی بتایا کرتی ہے بھائی ہم نے تمہیں بڑی منت مانگی تھی کہ پہلا لڑکا ہوگا تو یہیں کو دے دیں گے، اور یہیں کی جھاڑو لگا کر کے آج جو بھی ملا ہے نام دام عزت یہ سب بابا کا دیا ہوا ہے۔ اور قومی ایکتا کا پرتیک نہ صرف راج گڑھ نہ صرف ضلع میں بلکہ پورے ہندوستان اور پورے وشو میں بھی بہت پہلے ایک پتریکا چھپی تھی، اس کا ذکر بابا بدخشانی کا یہاں کا تھا۔ اور اسپیشلی جو قومی ایکتا کی بات ہے مندر سے مسجد اور مسجد سے مندر، اس کی ایک خاص بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ نے پورے ہندوستان میں کہیں ایسا نہیں دیکھا ہوگا کہ مندر میں خدا کے قوالیاں ہو رہی ہیں اور مسجد کے اندر بدرنگ بلی کے اور رام کے سری کرشن کے بھجن گائے جا رہے ہوں۔ یہ صرف اور صرف اس جمی پہ کہیں ہو رہا ہے تو وہ ہندوستان کے، اور ہندوستان میں راج گڑھ، اور راج گڑھ میں بابا بدخشانی کا مزار ہے تو یہاں ہو رہا ہے۔ بہت سال پہلے یہاں پر کنواں ہے، اس کے اندر جب بابا بدخشانی اترے کنواں کھودا جا رہا تھا، جب پانی نہیں نکل رہا تھا تو بابا بدخشانی خود ایک ٹوکری میں بیٹھ کر نیچے اترے اور ان کے کول تھے خود کے زبان کے کہ جیسے انہوں نے جب ایک گھیتی ماری پانی نکلا تو انہوں نے کہا کہ گنگا جمنا نکل کر آئی ہے۔ آج سے 100 سال پہلے ایک ایسا شخص، ایک ایسی وبھوتی جو کہ افغانستان سے تشریف لائے ہوں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایسا شخص جو یہ کہہ رہا ہے گنگا جمنا، ان کے منہ سے گنگا جمنا نکل رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ سمجھ لیا جائے کہ ہندوستان آج نہیں 100 سال پہلے سے لے کر کے پورے وشو میں اس گنگا جمنا تہذیب کا پرتیک تھا، اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اسی طرح سے یہ سب چلتا رہے انشاءاللہ آپ سب کی دعاؤں سے، اور اس ہندوستان کے سرزمین پر یہ جو قومی ایکتا کا جو کام ہے وہ چلتا رہے۔ حضرت بابا بدخشانی رحمۃ اللہ علیہ کا عرس ہر سال مارچ کے مہینے میں ہوتا ہے۔ درگاہ کمیٹی نے آپ کی عرس کی تاریخ فکس کر رکھی ہے۔ ہر سال 10 مارچ کو آپ کا عرس شروع ہوتا ہے اور 12 مارچ کو قل شریف کے ساتھ عرس ختم ہوتا ہے۔ ملک کے دوسرے شہروں میں صوفیہ کے آستانے پر محفل سما کے قوال کو مدعو کیا جاتا ہے، لیکن یہاں کبھی بھی محفل سما کے لیے قوال کو نہیں بلایا جاتا ہے۔ اس کے باوجود قوال آستانے پر کلام پیش کرنے کے لیے اس کثرت سے آتے ہیں کہ منتظمین کو ان کا نظم کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ناظرین، حضرت بابا بدخشانی رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے پہ مبنی ہمارا یہ خاص پروگرام یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ ہمارا پروگرام آپ کو کیسا لگا؟ آپ اپنی رائے ہمیں اس پتے پر لکھ بھیجیے۔ ناظرین، ہمیں امید ہے کہ آپ نے ہمارا پتہ نوٹ کر لیا ہوگا۔ اگلے ہفتے پھر ایک خاص ایپیسوڈ ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ٹیم کے ساتھ مہتاب عالم کو دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔